बहुत सर्दी है, ठंडी हवाएं चल रही हैं। बच्चे, बूढ़े, हत्ता के जवान लोग भी ठंडक से मुतासर हो रहे हैं और नज़ला, ज़ुकाम, फ्लू में अक्सर मुब्तला लोग नज़र आते हैं और उसके बाद बुखार हो जाना तो एक आम बात है। बीमारी के बाद जब हम 3, 4, 5 दिन बेड पे पड़े रहते हैं तो हमारा कारोबार, हमारी तालीम, हमारी ड्यूटी से बहुत ज़्यादा हमें नुकसान होता है और वो मुतासर होती हैं। बच्चे अगर बीमार हो जाएं तो उनकी भी तालीम का हर्ज होता है और उन बच्चों के वालिदैन जो हैं वो बहुत परेशान होते हैं और डॉक्टरों के चक्करों में पड़ना पड़ता है। बीमारी के बाद इलाज की बजाय अगर ये जान लिया जाए कि बीमारी से बचने के लिए हमें क्या बेहतरीन हमारे पास इलाज है तो वो सबसे बेहतर है। और आपको मैं इस वीडियो में ये बताऊंगा कि आप मेडिसिन के बगैर नेचुरल तरीके से आप अपने आप को ठंडक के असरात से, नज़ला, ज़ुकाम और फ्लू से कैसे बचा सकते हैं। मैं 3 नुस्खे आपको बताऊंगा जो कि नेचुरल रेमेडी के ऊपर हैं। उनमें से एक तिब्बे नबवी का नुस्खा है। मैं डॉक्टर ज़िया अहमद पराचा बड़ी मोहब्बत और बड़े शौक से आपके लिए वीडियो बनाता हूं ताकि बहुत अच्छी सेहत के लिए आपको बेहतरीन मालूमात फराहम कर सकूं। आप भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली भी वीडियोस भी आप तक पहुंच सकें। तो चलते हैं असल वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर ज़िया अहमद पराचा अपने चैनल पर आपको वेलकम कहता हूँ। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आजकल बीमारियों में बेतहाशा इजाफा हो गया है। यकीन जानिए इनमें से आधी से ज़्यादा बीमारियां इंग्लिश एलोपैथिक मेडिसिन खाने की वजह से हैं, गैर ज़रूरी तौर पर खाने की वजह से। इसलिए मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि आप बीमारी के बाद इलाज करने की बजाय बीमारी से बचने के लिए आप तदाबीर किया करें और नेचुरल रेमेडीज यानी कि कुदरती अज्जा और कुदरती हर्बल्स जो हैं उनको आप इस्तेमाल किया कीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने ज़माने में बीमार लोगों को नेचुरल अशिया तजवीज़ करते थे और लोग शफायाब हो जाते थे। तो तिब्बे नबवी में बेशुमार नुस्खे ऐसे हैं जो हम अगर इस्तेमाल करें तो हम बहुत मुश्किल और एंटीबायोटिक्स और बहुत महंगी दवाओं से और डॉक्टरों के चक्करों से बच सकते हैं। तो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आजकल जो सर्दी के मौसम में बहुत ज़्यादा ठंडक के बद असरात आ रहे हैं, बहुत लोगों को ठंडक लग जाती है, फ्लू, ज़ुकाम, खांसी, बुखार, इसमें लोग मुब्तला हो रहे हैं। तो मैं आपको 3 नुस्खे बताने जा रहा हूं, गौर से सुनिए। अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह आप इन सर्दियों में बिल्कुल महफूज रहेंगे, ठंडक के असरात से, नज़ला, ज़ुकाम और फ्लू होने से भी इंशाअल्लाह आप महफूज रहेंगे। नुस्खा नंबर 1, ये तिब्बे नबवी का नुस्खा है। हजरत आयशा सिद्दीका से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुकाम, फ्लू में मुब्तला लोगों को कलवंजी का आयल नाक में लगाने के लिए और कलवंजी के दाने खाने के लिए तजवीज़ फरमाया करते थे। तो आजकल जो माहिरीन हैं वो कलवंजी का आयल किस तरह बनाते हैं, मैं भी उस तरह बनाता हूं, मैं आपको बताने जा रहा हूं। तवज्जो से देखिए और सुनिए, आपको बहुत फायदा होने वाला है। 10 चम्मच ऑलिव ऑयल यानी कि जैतून का तेल आपने 10 चम्मच लेने हैं। 10 चम्मच वो फ्राई पैन में डाल देना है और 1 चम्मच पिसी हुई कलवंजी का 1 चम्मच आपने उस ऑयल में डाल देना है और फिर वो फ्राई पैन आपने दरमियानी आग के ऊपर रख देना है। 5 से 7 मिनट तक इसको पकाना है।
حتیٰ کہ اس کا رنگ آئل کا تھوڑا بلیکش ہو جائے، تھوڑا کالا ہو جائے، اور کلونجی کے اس پاؤڈر کا اثر جو ہے مکمل طور پر اس آئل میں رچ بس جائے۔ اور اس کے بعد آپ نے یہ فرائی پین اتار کے آئل کو ٹھنڈا کر لینا ہے، اور ایک صاف ستھری شیشی میں ڈال دینا ہے۔ پھر صبح اور رات کو 2 قطرے ناک کی دونوں طرف آپ نے ڈالنے ہیں۔ اگر آپ اس طرح نہ کر سکیں تو بائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی سے آپ آئل جو ہے یہ آپ لگا کر اپنی ناک دونوں طرف ناک میں لگا سکتے ہیں، میں بھی اسی طرح لگاتا ہوں۔ اور اس کے علاوہ آپ نے کلونجی کے 7-8 دانے صبح پانی کے ساتھ نگل لینے ہیں، کھا لینے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کے ناک کی اندر کی جھلی جو ہے وہ سرد ہواؤں کے اثرات سے محفوظ رہے گی، نزلہ زکام کے وائرس سے محفوظ رہے گی، اور آپ نزلہ زکام سے بچ کر رہیں گے اور محفوظ رہیں گے۔ نسخہ نمبر 2 نوٹ فرمائیں، اور بڑی ایمانداری سے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ پہلا نسخہ اور دوسرا نسخہ بھی میں خود استعمال کرتا ہوں، اور اللہ کے فضل سے میں ٹھنڈک کے اثرات اور نزلہ زکام سے بالکل محفوظ رہتا ہوں۔ نسخہ نمبر 2، 1 کپ چائے جس میں آپ نے 2 لونگ اور انگلی کے 1 پورے کے برابر آپ نے دال چینی ڈالنی، اور پھر یہ اس وقت ڈالنا ہے جب آپ چائے کی پتی ڈالتے ہیں۔ چائے کی پتی جب ڈالتے ہیں تو پھر ساتھ 2 لونگ اور دال چینی 1 پورے کے برابر آپ نے ڈالنی ہے، اور پھر اپنی چائے کو آپ نے اپنے طریقے سے پکا لینا ہے۔ چائے پکانے کے بعد آپ نوش فرمائیں۔ لونگ اور دال چینی والی چائے جو آپ کے اوپر اثرات مرتب کرے گی وہ یہ ہے کہ آپ کے خون کے اندر حدت کو بڑھائے گی، آپ کی امیون سسٹم یعنی کہ قوت مدافعت کو بڑھا دے گی، اور آپ کو حشاش بشاش بنائے گی، ایکٹیو بنائے گی، اور اس طریقے سے آپ سردی کے اثرات سے، ٹھنڈک سے اور زکام اور فلو وغیرہ سے انشاءاللہ آپ محفوظ رہیں گے۔ میں ان سردیوں میں بھی یہ دونوں نسخے استعمال کر رہا ہوں۔ تیسرا نسخہ ایک ہومیوپیتھک میڈیسن کا نسخہ ہے جو کہ انتہائی آزمودہ اور بہت مفید ہے۔ ہومیوپیتھک میڈیسن ایلوپیتھک میڈیسن کی طرح سائیڈ ایفیکٹس بالکل نہیں دیتی، اور یہ بالکل ہربل کی طرح اور نیچرل ریمیڈیز کی طرح ہوتی ہیں۔ جب آپ باہر نکلیں، آپ کو ٹھنڈی ہوا لگے، آپ کو ٹھنڈک لگے، اور جب آپ واپس گھر آئیں تو آپ کو محسوس ہو کہ شاید آپ کو زکام ہو چلا ہے، تو ناک سے پانی جاری ہونے سے پہلے اگر آپ ہومیوپیتھک میڈیسن ایکونائٹ 30 اور ہومیوپیتھک میڈیسن نکس فامیکا 30 کے 2 قطرے نیم گرم پانی میں ڈال کر ہر 15 منٹ کے بعد 3 خوراکیں لے لیں تو آپ کی سردی دور ہو جائے گی، اور جو زکام کا حملہ ہو رہا تھا وہ اللہ کے حکم سے رک جائے گا۔ اور اگر آپ کو یہ سب کچھ کرنے میں دیر ہو گئی اور آپ کے ناک سے پانی چل گیا، ناک بند ہو گئی، اور آپ منہ سے سانس لینے پہ مجبور ہو گئے، تو ایسے درجے میں آپ نے ہومیوپیتھک میڈیسن امونیم کارب 200 کی 2 خوراکیں 10 منٹ کے وقفے سے 2 قطرے فی خوراک 2 خوراکیں صرف لینی ہے۔ انشاءاللہ آپ کا جو ہے یہ حملہ کنٹرول ہو جائے گا، اس میں شدت نہیں آئے گی، اور آپ کی ناک کھل جائے گی، اور آپ منہ کے بجائے آپ اپنی ناک سے سانس لینا شروع کر دیں گے۔ یہ تینوں نسخے دوستو بہت آزمودہ ہیں، اور جو ہومیوپیتھک میڈیسن آپ کو بتائی ہیں یہ کسی قریبی ہومیوپیتھک سٹور سے آپ خرید کے گھر میں رکھ لیں، آپ کو اور آپ کی فیملی کو حسب ضرورت بہت فائدہ دے گی۔
اور طب نبوی والا نسخہ اور دوسرا نسخہ، یہ دونوں نسخے آپ ریگولرلی سردیوں میں استعمال کریں. آپ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ سردی کے اثرات سے، نزلہ زکام سے، کھانسی سے آپ محفوظ رہیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کی فیملی کو ہر بلا، ہر بیماری اور ہر تکلیف سے محفوظ رکھے. امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو یہ معلومات اچھی لگی ہیں، مفید لگی ہیں، تو یہ اپنے دوستوں، رشتہ داروں کو اس ویڈیو کو شیئر کیجئے تاکہ وہ بھی ان معلومات سے فائدہ اٹھا سکیں. اجازت دیجیے ڈاکٹر ضیاء احمد پراچا کو آنے والی ویڈیو تک. اللہ حافظ.